अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में सादा से पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। 3 से 4 बड़ी ही इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करना मकसूद है। एक एक करके तमाम तर खबरें आपके सामने रखेंगे। एक वीडियो खासी वायरल है बलूचिस्तान से, जहां पर बावर्दी एहलकारों को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक एमपीए के उम्मीदवार की कैंपेन में वॉल चॉकिंग करते देखा जा सकता है। इस वीडियो की हकीकत क्या है वो आपके सामने रखेंगे। हसास इदारे के एक आला अफसर की सीनियर सहाफियों और चंद सियासी शख्सियात से मुलाकात की बाजगश्त है। कौन किससे मिला है और इन मुलाकातों में डिस्कस क्या हुआ है वो भी आपको बताने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की परेशानी है कि बढ़ती चली जा रही है। मियां नवाज शरीफ साहब की एलानिया तौर पर बीमारी से मुतालिक अब खबरें बताई जा रही हैं और हमारी खबरों की तौसीक भी हो रही है। एक तो उनको सिक्योरिटी थ्रेट्स के हवाले से बयानिया बनाया जा रहा है और दूसरा उनकी बीमारी से मुतालिक बात हो रही है। फिर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि आज फिर बानी चेयरमैन पीटीआई, जो वैसे तो अडियाला जेल में है लेकिन इंटरनेशनल कन्वेंशन से उनका एआई जनरेटेड खिताब फ्लोट कर दिया गया है, जिसमें उन्होंने आलमी बरादरी के सामने अपना और अपनी पार्टी का मुकदमा रख दिया है। तो एक एक करके तमाम तर खबरों की तफसील की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए जरूरी है कि हमारा पैगाम ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे यानी घंटी दबाएंगे तो ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त पाएंगे। मेरे सादा से पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो वायरल वीडियो की हकीकत आपके सामने रखते हैं। एक वीडियो आज सारा दिन खासी सर्कुलेट करती रही, एक्स के ऊपर भी खासी ट्रेंडिंग में है, और उस वीडियो के अंदर एक बावर्दी फौजी एहलकार को स्प्रे के साथ वॉल चॉकिंग करते हुए देखा जा सकता है। वो एक नाम लिख रहा है और जो नाम फौजी भाई की तरफ से लिखा गया है वो मीर आसिम बलोच का है। मीर आसिम बलोच पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से एमपीए के उम्मीदवार हैं, बलूचिस्तान से कंटेस्ट कर रहे हैं। और कुछ मुतजाद इतलात ये भी है कि नेशनल असेंबली की सीट से भी इन्होंने अप्लाई कर रखा है। मीर आसिम बलोच की कैंपेन एक फौजी एहलकार कैसे कर सकता है और सियासत से फौज का क्या ताल्लुक है, इस हवाले से ये खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है। और हमने आज ही इवनिंग में बिलावल भुट्टो जरदारी की उस स्टेटमेंट का हवाला दिया था जिसमें वो ये कहते हैं कि फौज ने जब ये कह दिया था कि सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे या वो न्यूट्रल हो गए हैं, तो बहुत बड़ा जो प्रॉब्लम है वो सियासतदानों का है कि सियासतदानों ने फौज को न्यूट्रल रहने नहीं दिया। असल में वो रेफर करते हैं 16 माह की पीडीएम हुकूमत को, जिसका वो खुद हिस्सा थे, और उसी पीडीएम हुकूमत ने फौज की भरपूर एयानत और मुआवनत के साथ जो कुछ करना था वो किया और इतना ज्यादा किरदार बढ़ा दिया कि अब सियासतदानों को खुद अपनी स्पेस ढूंढना बहुत मुश्किल हुआ है। लेकिन आपको ये भी बता दें कि 2018 में जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से डेप्यूटी स्पीकर जनाब कासिम सूरी साहब की कैंपेन उस वक्त बलूचिस्तान से फौज ने की थी और फौज ने उनकी फतह के ऊपर जश्न मनाया था और कुछ वीडियोस वायरल हुई थी जिसके अंदर गोलियों की तड़तड़ाहट भी सुनी जा सकती थी। अब उसको इससे भी रिलेट किया जा रहा है कि बिल्कुल उसी तरह जैसे उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया जा रहा था, आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वो कैंपेन बलूचिस्तान से की जा रही है। खैर, ये वीडियोस इस वक्त वायरल हैं और उसमें वॉल चॉकिंग स्प्रे पेंट से करते हुए बावर्दी एहलकार को देखा भी जा सकता है। जो बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है वो खबर खास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्टेड एक हैंडल की तरफ से शेयर की गई और उसमें सीनियर एंकर पर्सन सहाफी जनाब मेहर बुखारी साहिबा की एक मुलाकात का हवाला दिया गया और ये कहा गया कि इनकी मुलाकात जो है वो डीजीसी के साथ हुई। और आपको पता है कि डीजीसी का जो ओहदा होता है खास तौर पे हसास इदारे के अंदर, वो एक पॉलिटिकल विंग समझा जाता है हसास इदारे का, और पॉलिटिकल मनूवरिंग के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये कोई नई बात नहीं है। जनरल अयूब खान से लेके जनरल ज़ियाउल हक और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में भी इस पॉलिटिकल विंग को बड़े महारत के साथ इस्तेमाल किया गया। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो 2008 में आई, उसकी तरफ से इस पॉलिटिकल विंग को खत्म करने की कोशिश भी की गई लेकिन वो कर नहीं सके। इसकी एक अपनी हिस्ट्री है, एक ब्लॉग इसके ऊपर हमने कर रखा है। अगर आप तफसील जानना चाहें तो हम कोशिश करेंगे कि डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक भी दे दें। तो खैर, इस ओहदे को हमेशा इस्तेमाल किया जाता रहा। अब ये कहा गया कि मेहर बुखारी साहिबा की डीजीसी के साथ, डीजीसी आपको पता है जनरल फैज हमीद भी अपने दौर में रहे, अभी फैसल नसीर साहब हैं, उनके साथ मेहर बुखारी साहिबा की मुलाकात हुई है। हमारे जरा इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि फैसल नसीर साहब से मेहर बुखारी साहिबा की कोई मुलाकात नहीं हुई है, ये मैं कंफर्म कर रहा हूं। और मेहर बुखारी साहिबा ने गुज़श्ता रोज ही अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर यानी एक्स हैंडल के ऊपर इस बात की तरदीद भी कर दी थी, उस अकाउंट को मेंशन करके जिस अकाउंट ने ये खबर फैलाई थी। हाँ, ये बात जरूर दुरुस्त है कि फैसल वोडा साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रहनुमा मैं कहूंगा वो है, सीनियर सियासतदान है, उनकी बेटी की शादी में बहुत सारे लोग आए, अस्करी और सिविल
جو ہے بہت سارے سیاسی شخصیات اور عسکری شخصیات تمام تر ان کی بیٹی کی شادی کے اندر شریک ہوئیں، اور کاشف عباسی اور فیصل ووڈا صاحب جو ہے وہ آپس میں دوست بھی ہیں. تو اس کانٹیکس میں کہا گیا کہ نہیں، فیصل نصیر صاحب سے ملاقات اس لیے ہوئی ہے تاکہ مہر بخاری صاحبہ کا جو سٹانس ہے نا ٹورڈز پی ٹی آئی، اس کو تبدیل کیا جا سکے. اچھا، اور بھی کچھ ویڈیوز سرکولیٹ کرتی رہی جس میں یہ پوز کرنے کی کوشش کی جاتی رہی کہ فیصل نصیر صاحب کے ساتھ چند اینکر پرسن، چند صحافی بیٹھے ہوئے ہیں، اور اصل میں ان صحافیوں کو کوئی لائن دی جا رہی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ بھی آپ نے یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، اور اس ایجنڈے کو آپ نے ٹو کرنا ہے یا فروغ دینا ہے. تو ایک ویڈیو بھی اس حوالے سے خاصی وائرل تھی. خیر اس کی بھی تصدیق تو نہیں ہو سکی، لیکن ویڈیو ضرور دیکھی جا سکتی ہے کہ ایسا ہو رہا ہے. اب صحافیوں سے متعلق کیا ہے، ظاہر ہے فی زمانہ ہر دور کے اندر کوئی نہ کوئی ایجنڈا ضرور ہوتا ہے، اور جو ایجنڈا ہوتا ہے اس ایجنڈے کو پروموٹ کرنے کے لیے ایز این اوپینین میکر ہمیشہ جرنلسٹ جو ہے ان کو کوئی نہ کوئی لائن تو ملتی ہے اور دی جاتی ہے. ٹاؤٹ صحافیوں کی ایک اصطلاح ہے جو خاصی فروغ بھی پا گئی ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم. ہم نے لفافہ صحافی سنا، خاکی لفافہ، وائٹ کلر کا لفافہ، اب ٹاؤٹ صحافی کا جو اصطلاح ہے وہ بھی فروغ پا رہی ہے. اچھا، چند امپورٹنٹ سیاسی شخصیات کی جو ملاقاتیں ہیں مقتدر حلقوں سے، مقتدرہ کے ساتھ، وہ ملاقاتیں بھی بڑی تیزی سے اب ہو رہی ہیں. کچھ لوگوں کو ملاقات کا وقت نہیں دیا جا رہا، ان کو سرخ جھنڈی دکھائی جا رہی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو مدعو کیا جا رہا ہے، بلایا جا رہا ہے، پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. انہی شخصیات میں سے ایک شخصیت ایسی ہیں جن کا نام عبدالعلیم خان ہے، اور عبدالعلیم خان صاحب استحکام پاکستان پارٹی کے صدر ہیں جناب. اور عبدالعلیم خان صاحب لاہور کے حلقہ 119 سے بھی کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اور پھر اس حلقے سے جہاں مریم نواز صاحبہ کنٹیسٹ کر رہی ہیں 118 سے، وہاں سے پی پی پروونشل اسمبلی کی سیٹ سے بھی کنٹیسٹ کر رہا ہے. اب علیم خان صاحب سے مقتدرہ نے یہ سوال کیا ہے کہ بھئی آپ اپنے آپ کو بطور وزیر اعلیٰ پنجاب پوز کیوں نہیں کر رہے، بطور وزیر اعلیٰ پنجاب نامزد کیوں نہیں کر رہا ہے. یہ بھی خبر اپنی جگہ پر درست ہے اور طاقتور حلقوں میں پائی جاتی ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو اپنے آپ کو وزارت اعلیٰ کے لیے سامنے رکھ رہی ہیں اور خواہش مند ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے، ان کو سرخ جھنڈی دکھا دی گئی ہے، ان کا نمبر لگنے والا نہیں ہے، بلکہ عبدالعلیم خان صاحب کو اس حوالے سے گرین سگنل دے دیا گیا ہے، سبز جھنڈی دکھائی گئی ہے کہ حضور والا آپ وزارت اعلیٰ کے امیدوار ہوں گے. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو تاحیات قائد ہیں نواز شریف صاحب، اب ان کی بیماری سے متعلق پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ سورسز کنفرم کر رہے ہیں کہ میاں صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اور پھر کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں، اس لیے وہ جلسوں میں شرکت نہیں کر رہے ہیں. جیسے لیا کا جلسہ جو ہے اس میں اس کو کینسل کر دیا گیا، اس سے پہلے خانے وال کے جلسے میں میاں نواز شریف صاحب پہنچ نہیں سکے، حافظ آباد کا جلسہ بڑا شارٹ کر دیا گیا. تو میاں نواز شریف صاحب کو کچھ چیزیں کھٹک رہی ہیں. اب وہ کیا چیزیں ہیں، میں ذرا کوئکلی 3 چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مابین کوئی کولیشن ہو جائے. یہ میں بڑے باوسوق انداز میں کہہ رہا ہوں. وہ اس لیے کہ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ سیاسی کزن تھے طاہر القادری صاحب پاکستان تحریک انصاف کے، تو اب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی کزن بن گئے ہیں. آج پیپلز پارٹی نے لاہور میں N127 کے اندر بہت بڑا جلسہ کیا. اعتزاز احسن صاحب کو بھی اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے دیکھا گیا، جس کے بعد یہ افواہیں بھی دم توڑ گئیں کہ اعتزاز احسن پی ٹی آئی میں شامل ہو رہے ہیں. پی ٹی آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مابین اتحاد ہو سکتا ہے، اور یہ اتحاد بڑے بڑوں کو، جس کو کہتے ہیں نا نتھ ڈالنا، وہ نتھ ڈال سکتا ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کی طرف سے بھی جوڑ توڑ کیا جا رہا ہے. یعنی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کو میں کنفرم بات بتا رہا ہوں کہ خریدنے کی کوششیں بھی کی جائیں گی. تیسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو سکتا ہے کہ پنجاب کی پگ سنبھالنے تک پہ اکتفا کر لے. یعنی پنجاب کی حکومت جو ہے وہ ملے، حصہ بقدر جثہ وصول کرے اور خاموش ہو کے بیٹھ جائے، وفاق میں جو حکومت کے خواب ہے وہ دیکھنا چھوڑ دے اور اسی کے اوپر اکتفا کر کے بیٹھ جائے کہ بھی ابھی ہمارے حصے میں یہی کچھ آ رہا ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو آج کے دن میں ہوئی ہے، اور آج کے دن کی یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ کچھ لوگوں کے لیے بڑی درد سر بنی ہوئی ہے، اور وہ شدت سے یہ چاہتے ہیں کہ انتخابات ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم نہیں ہونے چاہیے. اب بڑھتے ہیں جناب اس خطاب کی طرف سے جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے کیا ہے. اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی اڈیالہ جیل میں پہلے ہی کہہ چکے تھے، اکانومسٹ کے اندر جب آرٹیکل چھپا، کہ ابھی تو آرٹیکل چھپا ہے، آنے والے دنوں میں آپ میرے ویڈیو خطابات بھی دیکھیں گے. تو آج انٹرنیشنل کنونشن سے بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے خطاب کیا اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے اپنا مقدمہ رکھ دیا ہے. یہ اے آئی جنریٹڈ خطاب تھا، اور اس خطاب کے اندر آپ نے جناب غزہ کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اسرائیلی جارحیت ہو رہی ہے، وہاں سے شروع کیا اور اس کو ریلیٹ کر دیا پاکستان کے اندر ہونے والی بربریت سے. وہاں پر خواتین اور بچوں کے ساتھ، ماؤں بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ریلیٹ کر دیا پاکستان تحریک انصاف کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ، کارکنان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ساتھ. اس کے بعد انہوں نے اپنی جو خارجہ پالیسی ہے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں وہ رکھی، اسلاموفوبیا کے معاملے کے اوپر جو جنگ لڑی انٹرنیشنلی وہ رکھی، کشمیر کا مقدمہ جو لڑا اور اس کو بیان کیا. یعنی انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر پورے کا پورا ایک اپنا الیکٹورل کیمپین، اپنا الیکٹورل نیریٹو جو ہے
وہ بیان کر کے رکھ دیا. ایک بندہ جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے وہ وہاں سے بیٹھ کے دبنگ خطاب کر رہا ہے اور اس کی جو ٹیم ہے وہ اے آئی جنریٹڈ سٹیٹمنٹس فلوٹ کر رہی ہے, جس سے لگتا یہ ہے کہ وہ ٹلنے کا نہیں ہے. وہ زمان پاک میں بیٹھا ہوا تھا تو وہاں شیلنگ ہوتی تھی, انٹرنیشنل میڈیا کو بلا لیتا تھا. وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے تو اکانومسٹ کے اندر آرٹیکل لگ جاتا ہے. وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے, ورچوئل ریلی ہو جاتی ہے, ورچوئل فنڈ ریزنگ ہو جاتی ہے, انٹرنیشنل کنونشن سے خطاب ہو جاتا ہے. تو ایک طرف تو یہ کیمپین یہ چل رہی ہے, دوسری طرف لوگ پریکٹیکلی ان ہونے کے باوجود بھی ایک کو کہتے ہیں کہ جلسے کرنے دیے نہیں جا رہے اور دوسرے سے جلسے ہو نہیں رہے ہیں. تو یہ تمام تر سچویشن ہے اور آنے والے دنوں میں وی ریلی نیڈ ٹو کیپ آر فنگرز کراس, کیونکہ صورتحال انتہائی دلچسپ ہونے والی ہے. سیاسی طور پہ جو اس وقت معاملات دکھائی دے رہے ہیں, ابھی بہت ساری ٹوسٹ آنے باقی ہیں, بہت کچھ ہے ابھی جس کو کہتے ہیں نا پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست. تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو ہر ڈیولپمنٹ کے ساتھ بر وقت اپڈیٹ کرتے رہیں, گاہے گاہے اپڈیٹ کرتے رہیں, آپ کو باخبر رکھیں. اور باخبر رکھنے میں ہمارا یہ چینل, یہ پلیٹ فارم بہت ضروری ہے کہ آپ اس کو سبسکرائب کر لیں. اگر آپ نئے ہیں تو سبسکرپشن ضرور آن کر لیں. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیجئے, اور اگر بیل آئیکن پریس کریں گے تو آپ کا یہ گلہ بھی دور ہو جائے گا کہ آپ کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچتا نہیں ہے. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.